ایک دوسرے کے علم پہ ان کی حسد ہے, میرے شیخ سے تم نے نہیں سیکھا اس لیے میری تم سے حسد ہے. کیا ہے؟ چھوڑو اس حسد کو, اس حسد نے بہت بربادی لا دی, بہت نقصان کر دیا دنیا اور اخروی. اگر ہم اخروی نقصانات سے اور دنیاوی نقصانات سے بچنا چاہتے ہیں, یہ حسد جیسی سنگین اور خطرناک مرض سے جو دنیا میں موت اور جیتے جی جہنم میں ڈال دیتی, یاد رکھیں. تو یہ حسد یاد رکھیے بہت خطرناک چیز ہے, ہمیں اس حسد سے اپنے آپ کو بہرحال بچانا ہے. اور جو ہے حاسد جو ہوتا ہے یاد رکھیے وہ اللہ کی اس کو پکڑ ہوتی ہے, بہت سخت اللہ اس کی پکڑ کرے گا دنیا اور آخرت میں, اور یہ ترقی نہیں کر پاتا نہ دنیا کی نہ آخرت کی. تو حسد کو چھوڑ کر دل کو وسیع کیجیے, کھلا کیجیے. اب آئیے حسد سے بچنے کا